आओ कुरान समझें आसान तरीके से कोर्स 2। इस लेसन में जो हम करेंगे आज ग्रामर में कमजोर अफ़ाल, उसका तारुफ, कमजोर अफ़ाल का तारुफ, यानी इसमें जो हम पढ़ रहे हैं सफ़ा 1 इशारा ए, उसी के साथ लगा हुआ इशारा ए, उसको पढ़ लेंगे हम आज। देखिए कुरान की हर सत्र में 9 अल्फाज औसतन है, 9 अल्फाज। इसमें जैसे इस्म 3 होंगे, फ़ेल 3 होंगे, हरूफ 2 होंगे, और इस्म फ़ेल हर्फ यानी इसमें से कोई बदल कर आ सकता है, तो ये 1 होगा, यानी कुल मिलाकर 9 हरूफ होंगे। चले क्विज ले लेते हैं पहले थोड़ा सा। अल्फाज की कितनी किस्में हैं जो हम पढ़ चुके हैं लेवल 1? 3, 5, 7, 2। ए पार्ट 3 इसम फेल हरफ। ए पार्ट माशाल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैरन, 3। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल ए पार्ट बिल्कुल सही जवाब है, जज़ाकल्लाह खैरन, ए पार्ट माशाल्लाह। 3 अल्फाज की 3 किस्में। चलिए अगला सवाल हमारे पास है, कुरानी सफ़ा की हर सत्र में कितने अल्फाज हैं? तकरीबन 14, तकरीबन 5, तकरीबन 9, तकरीबन 12 अल्फाज। 9 अल्फाज। सी पार्ट तकरीबन 9। माशाल्लाह 9 सी पार्ट। जी जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह सी पार्ट माशाल्लाह। चलिए में 3 बिल्कुल सी पार्ट सही जवाब है, तकरीबन 9 अल्फाज, तकरीबन 9 3 अल्फाज। इसम 3 फेल और 3 हरफ। मोहम्मद भाई जज़ाकल्लाह, बिल्कुल इसम फेल हर्फ, बिल्कुल। कुरानी सफ़ा की हर सत्र में औसतन अस्मा कितनी मर्तबा आए हैं? औसतन यानी हर सत्र में 3 बार। 8 मर्तबा, 3 से 4 मर्तबा, 6 मर्तबा और 10 मर्तबा। बी पार्ट 3 से 4 बी पार्ट माशाल्लाह, बी पार्ट माशाल्लाह, बी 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 बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह, बी पार्ट। चलिए देख लेते हैं, बी पार्ट बिल्कुल सही जवाब है जी, माशाल्लाह, बी बी। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अगला सवाल हमारे पास है, कुरानी सफ़ा की हर सत्र में औसतन अफ़आल कितनी मर्तबा आए हैं? अफ़आल 3 मर्तबा, 9 मर्तबा, 7 मर्तबा, 1 मर्तबा। 3 ए पार्ट 3 मर्तबा। ए पार्ट 3 मर्तबा, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। डी पार्ट कह रहे हैं साथ भाई, डी पार्ट कह रहे हैं। चलिए देख लेते हैं कौन सा जवाब दुरुस्त होगा। माशाल्लाह ए पार्ट 3 मर्तबा होगा, यानी 3 मर्तबा है। जज़ाकुमुल्लाह खैरन, माशाल्लाह। कुरानी सफ़ा की हर सत्र में औसतन कितने हरूफ, यानी औसतन हरूफ जो है, हरूफ कितनी मर्तबा आए? 2 से 3 मर्तबा, 9 मर्तबा, 6 मर्तबा, 8 ए पार्ट 2 से 3 9 मर्तबा। 3 बी पार्ट 9 मर्तबा। 9 मर्तबा। पार्ट 9 मर्तबा आकिब साहब कह रहे हैं 2 से 3 मर्तबा। चलिए देख लेते हैं, माशाल्लाह जी, बी पार्ट हसीना जी, माशाल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैरन, माशाल्लाह, बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह। 2 से 3 मर्तबा, 2 से 3 मर्तबा ए पार्ट बिल्कुल सही जवाब है, 2 से 3 मर्तबा जो हमने पढ़ा। चलिए अब हम इनके सबूत भी देखेंगे, इनके सबूत कैसे कैसे आते हैं। इससे पहले जैसे अस्मा है, तो
یعنی اگر ہم حروف کی پہلے دیکھیں کہ اس میں ہم نے پڑھی 3، کیا کیا ہیں وہ کوئی بتائے ہمیں جو ہم پڑھ چکے ہیں؟ الفاظ کی کتنی قسمیں پڑھی ہم نے؟ تین قسمیں، تین جی، کیا کیا ہیں وہ؟ اسم، فعل، حرف۔ اسم، فعل، اسم، حرف۔ فعل، حرف، ماشاء اللہ۔ یعنی 3 قسمیں ہیں، کیا کیا ہے؟ پھر سے دہرائیے، اسم، اسم، فعل، فعل، حرف۔ حرف۔ پھر سے دہرائے، اسم، اسم، فعل، فعل، حرف۔ حرف۔ دیکھیے ان کا ثبوت جو ہے ہر سطر میں کیسے ہمیں ملے گا؟ جیسے یہ والا پیج آپ کے پاس قرآن کا پیج ہے، اور اس میں ہم دیکھیں گے، اس جہاں جہاں بھی دیکھیں ہم ان کو شیڈڈ کیا گیا ہے، کلر میں رکھا گیا ہے، تو شروع میں یا تو ان کے ال آئے گا، یا آخر میں ان کو 2 زبر 2 زیر 2 پیش آ سکتی ہے، جیسے ان، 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 یا واو نون یا نون اور الف تا کی آواز ہوگی۔ تو یہ اسما کی پہچان ہے۔ تو یعنی ہر لائن میں دیکھیں ہم، اس میں کیا ہے، یعنی 4، کسی میں 4 2 پھر ہوں گے 2 پھر 4 پھر 4 پھر 3 2 4، ایسے مل کر کل سارے حروف یعنی اسما اس میں آئے۔ تو یہ پہلا ثبوت ہے، یعنی ہر سطر میں تقریباً اوسطاً 3۔ اور دوسری چیز فعل، تو دیکھیے فعل بھی یہاں جو ہے ریڈ کلر میں کیے گئے ہیں، ریڈ کلر میں ان کو شیڈ کیا گیا ہے۔ تو دن، اولائکہ یہ جی ہو گئے حرف۔ ریڈ کلر میں شیڈ کیا گیا، جیسے اس میں افعال سے بنے ہوئے اسما ہیں، اس میں افعال سے بنے ہوئے اسما بھی ہیں، جیسے فاعل، مفعول، فعل وغیرہ، وہ بھی شامل ہیں، جن کے نیچے ہم دیکھیں گے بلیو کلر کی پٹی دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، جہاں میں ان کو کروں گا یہ دیکھ لیجئے، ہدن ہے، مفلحون ہے، سمعہم ہے، غشاوتن ہے، مؤمنین ہے، مرضن ہے، پھر مرضن ہے، یہ ساری، ہاں یہ سارے جو ہیں فاعل، مفعول، فعل وغیرہ کی۔ ان کو اس لیے شامل کیا گیا ہے کہ کیونکہ ہم ان اسما کو فعل کے تحت سیکھتے ہیں، فعل کے تحت، یعنی فعل سے ہی اسما بنتے ہیں، تو یہ ہم وہاں سے لیتے ہیں۔ جیسے 3 یعنی شارٹ کٹ میں اگر ہم دیکھیں، جیسے فعل سے بنے ہوئے، جیسے فعل، یفعل، افعل، یہ 3 فعل اور پھر اس کے 3 اسما، یعنی فاعل، مفعول اور فعل، ٹھیک ہے۔ دیکھیے یہ بھی ہر لائن میں تقریباً 2 3 3 1 3 3 4 3 وغیرہ وغیرہ یہ بھی آتے ہیں۔ اسی طرح حروف دیکھیں، ہم حروف جو ہیں یلو کلر کی شیڈ میں کیے گئے ہیں۔ تو نماز کے کورس کے بعد اگر ہم دیکھیں کتنی دلچسپ بات ہے، تو اگر ہم اس کو دیکھیں، صرف 10 نئے حروف سیکھ لیں، صرف 10 نئے حروف سیکھ لیں، تو ہم قرآن کے 95% حروف سیکھ لیں گے۔ یہ بھی دیکھ لیجئے، لائن میں 2 4 3 2 1 2 2 2 وغیرہ یہ لائن میں آئے ہیں ایسے۔ دیکھیے حروف بہت کم، اسما بھی ہیں، فعل بھی ہیں، یہ تقریباً ہر سطر میں ملیں گے، ہمیں کوئی نہ کوئی ملے گا ہی، یعنی یا تو فعل ہوگا، یا تو اسم ہوگا، یا تو حرف ہوگا قرآن کی ہر لائن میں۔ دیکھیے حروف جو ہیں بدلتے نہیں ہیں، حروف بدلتے نہیں ہیں، لا ہے تو لا رہے گا، ما ہے تو ما ہی رہے گا، ان ہے تو ان رہے گا، اننا ہے تو اننا ہی رہے گا، انا، انی، انتم یہ نہیں رہے گا، ایسا نہیں ہوگا، چینج نہیں ہوگا، بالکل حروف جیسے ہے ویسے ہی۔ اسما جو ہے ان کی جمع سیکھنا ہے، ہم نے ان کی جمع ہم نے سیکھنا ہے، جیسے ہم نے پیچھے پڑھے بھی کچھ، لیکن ایک نئی اور کچھ جمع، جیسے قلب سے قلوب ہے، یہ ہم نے پڑھنا ہے، جیسے ہم نے مسلم سے پڑھا مسلمون، مسلمین، مؤمن سے مؤمنون، مؤمنین، تو یعنی واو نون یا نون اور الف لام بھی لگا لیا شروع میں۔ اب یہاں ایک اور اسما کی جمع سیکھیں گے ہم، جیسے ان کی جمع یعنی قلب سے قلوب۔ اور افعال، افعال اصل میں چیلنج، افعال یہ اصلی چیلنج ہے، کیونکہ افعال جو ہے
کبھی ماضی میں ہوگا، کبھی مضارع میں ہوگا، کبھی امر کی شکل میں وغیرہ مختلف شکلوں میں آئے گا، یعنی ماضی، مضارع، امر ہوگا. جیسے فعل یفعل، افعل کبھی آ سکتا ہے، یا کبھی آ سکتا ہے فعل، فعلت، فعلتم، فعلنا، یہ آ سکتا ہے. یا یفعل یفعلون، تفعل افعل، تفعلون نفعل، یہ بھی آ سکتا ہے. افعل افعل، لا تفعل لا تفعل، یعنی یہ بدل کر آ سکتے ہیں. دیکھیے حروف بدلتے نہیں ہیں، اسما کی جمع سیکھنا ہے، اور ساتھ میں افعال کی اصل چیلنج، تو یہ ہم ساتھیوں کو سکھاتے رہیں. تو فعل کی اقسام، فعل کی اقسام دیکھیں. نماز کے کورس میں ہم نے 3 حروف والے افعال سیکھے، 3 حروف والے افعال. جیسے فتح، یہ 3 آ گئے. فتح، نون صاد را نصر، ضاد رب ضرب، سین میم عین سمع، یعنی سمع، یہ 3 حروف والے افعال ہیں، ان کو ہم نے سیکھ لیا. فتح، نصر، ضرب، سمع، ان کے ازبز یعنی ان سے بنائے ہم نے آگے. تو اب دیکھ لیجئے آگے جو ہے ہم اس میں ہم کمزور حروف لے لیتے ہیں. پہلے کمزور حروف، کمزور حروف کیا ہیں؟ جیسے واو، یا اور الف، ان کو ہم نے یاد رکھنا ہے. واو، یا اور الف کیوں کمزور ہیں؟ اس لیے کہ ان کی آواز بھی جو ہے بیمار آدمی کسی تکلیف، یعنی جب وہ بیمار آدمی ہوتا ہے، کوئی اس اپنی تکلیف میں ہوتا ہے، جب وہ کرہتا ہے تو کراہنے کی آواز میں، کراہنے کی جو آواز ہوتی ہے وہ بھی ایسے ہی نکالتا ہے، جیسے ای او آ، بس ایسے نکالتا رہتا ہے. تو یہ کراہنے کی، اس لیے ان کو کمزور حروف بھی کہا گیا ہے، ان کو حروف علت بھی کہتے ہیں، اور ان کو بیمار حروف بھی کہتے ہیں. یعنی 3 نام ہیں: کمزور، علت اور بیمار حروف. یعنی کیا ہیں یہ؟ واو، یا اور الف. دہرائے ذرا کیا ہے؟ آسانی سے واو یا الف. الف، آسانی سے الف یا واو بھی دہرا سکتے ہیں ہم الٹا، یعنی شروع ترتیب سے الف یا اور واو. ٹھیک ہے، یہ الف یا واو یہ کمزور حروف ہیں. دیکھ لیجئے اگر کمزور حروف کسی فعل میں آئے، کسی بھی فعل میں، جیسے وہبا، یا شروع میں واو آ گیا، یہ 3 ہی ہیں، 3 سے زائد نہیں ہے. ٹھیک ہے، الف یا واو 3 ہی حروف ہیں. تو اسی طرح ہم دیکھیں نیچے، وعدہ میں واو ہے، قالا میں الف ہے. ٹھیک ہے، تو یعنی اگر کسی فعل میں کمزور حرف آ جائے تو وہ فعل ہی کمزور ہوگا، اس فعل کو ہم کمزور فعل کہیں گے. جیسے وہبہ ہے، یہ کمزور فعل ہے. وعدہ کمزور فعل ہے. قالا کمزور فعل ہے، کیونکہ قالا میں الف اور وعدہ میں واو، وہبہ میں واو ہے. جس طرح اگر ہم دیکھیں اس کی مثال، اگر کسی آدمی کا ہاتھ کمزور ہو یا کسی شخص کا، وہ آدمی ہی کمزور ہو جاتا ہے. اسی طرح فعل کے اندر، یعنی اس میں اگر 3 حروف میں اگر ایک فعل حروف آ جائے، یعنی کمزور حرف آ جائے، تو وہ فعل ہی کمزور ہوگا. ٹھیک ہے، تو دیکھیے 3 حروف والے افعال جو ہم پڑھ چکے ہوں گے، ان کو یہ صحت مند افعال ہیں، ان کو ہم صحت مند افعال کہتے ہیں، کیونکہ یہ صحیح ہیں. اسٹرانگ ورب جس کو ہم کہیں گے، صحیح سے بنا ہے، صحت مند. جیسے فتح، نصر، ضرب، سمع، یہ صحت مند افعال ہے، کیونکہ ان میں کوئی کمزور حرف نہیں آیا ہے، بالکل بھی نہیں آیا، کمزور حرف کوئی نہیں ہے. یہ اسٹرانگ ورب ہے، صحت مند افعال ہے. فتح، نصر، ضرب، سمع. چلیے آگے چلیں. آپ ایک سے زائد جواب دیجئے. صحیح افعال ہیں، صحیح افعال ہیں: فتح، وعد، نصر، قال. فتح نصر، اے اور سی، فتح نصر. اے اینڈ سی، اے اینڈ سی. اے اینڈ سی، ماشاء اللہ، بالکل اے اینڈ سی. دیکھیے ساتھ ساتھ میں ہی اعادہ ہوتا رہتا ہے، تو ایکٹیو رہیں ہم تو یہیں پہ یاد بھی ہو جائے گا. اے اینڈ سی، ماشاء اللہ سعد بھائی، جزاکم اللہ خیرن.
माशाल्लाह माशाल्लाह, AC माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए देख लेते हैं, ए और सी दोनों जवाबात दुरुस्त हैं, जज़ाकुमुल्लाह खैरन, क्योंकि इनके अंदर न अलिफ आया है, न या आया है, न वाव आया है। बिल्कुल ये सेहतमंद अफ़ाल है। चलिए देखिए, 3 हरूफ वाले अफ़ाल, जैसे सेहतमंद अफ़ाल पढ़ लिए, जैसे फतहा, नसरा, दरबा, समीआ, और कमजोर हरूफ वाले अफ़ाल जिनमें वाव या अलिफ या आ जाए, जैसे वहाबा, वादा, क़ाला, ज़ादा इसमें। हाँ, ये कमजोर हरूफ वाले अफ़ाल हैं। ठीक है, एक साइड कमजोर और एक साइड सेहतमंद अफ़ाल। हम देखें, चले आगे, कमजोर अफ़ाल हैं, कमजोर अफ़ाल हैं, इनकी मिसाल देने, एक से ज़ायद जवाब दीजिए। वहाबा, दरबा, काना, समिया। ए एंड बी, वहाबा, काना, ए और बी, ए एंड बी, ए एंड बी, माशाल्लाह माशाल्लाह, ए एंड बी। क्यों? क्योंकि इनमें क्या लगा है? कमजोर है। वहाबा में वाव है और काना में अलिफ है। माशाल्लाह, काना में अलिफ है, बिल्कुल, ए और बी। माशाल्लाह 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 नसीना जी, माशाल्लाह मोहम्मद भाई ने भी। चलिए जज़ाकुमुल्लाह खैरन, बिल्कुल सही जवाब है ए और बी, माशाल्लाह। चलिए देखिए, एक और दिलचस्प बात, कुरान में अगर हम देखें, हर सफ़ा पे 15 लाइन्स हैं, और 15 यानी अगर हम देखें 600 सफ़ात हैं, तो ये 9000 टोटल आते हैं। तो ये अगर हम देखें, सेहतमंद अफ़ाल 9000 बार कुरान मजीद में आते हैं, और कमजोर हरूफ वाले अफ़ाल भी 9000 बार कुरान मजीद में आते हैं। तो यानी हर सत्र में एक कमजोर अफ़ाल, कमजोर फेल, और एक सेहतमंद फेल हमें मिलेगा ही। इसलिए बहुत दिलचस्प है, ये भी सीखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सीखने हमें जरूर। एक सेहतमंद अफ़ाल, एक कमजोर फेल मिलेगा, सेहतमंद फेल और कमजोर फेल हर सत्र में कुरान मजीद की मिलेगा हमें। तो इसको सीखना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक और किस्म है मजीद फी, जैसे इख्तलफा है, इख्तलफा, ठीक है, इसमें अलिफ और ज्यादा आ गया। और इस्तगफरा, यानी इख्तलफा उसने इख्तिलाफ किया, इस्तगफरा उसने मगफिरत मांगी। इनको हम बाद में सीखेंगे इंशाअल्लाह अगले वाले कोर्स में। चले, मजीद फी किसको कहते हैं? यानी देखिए, हम देखें इसमें, मजीद फी उसमें कहते हैं जिसमें अलिफ या ता ज्यादा आ जाए, अलिफ ता या ज्यादा आ जाए, तो यानी इसमें, चलिए, यानी जिसमें 3 हरूफों और ज्यादा कोई आ जाए, ज्यादा हरूफ 4, 3 से जायद, तो वो होंगे उसी में। चलिए, मजीद फी किसको कहते हैं? मजीद फी 3 हरूफ वाले अफ़ाल, हरूफ अफ़ाल, असल हरूफ वाले अफ़ाल में जायद हरूफ है वो। डी पार्ट, डी पार्ट, असली हरूफ वाले अफ़ाल में माशाल्लाह, जायद डी पार्ट, बिल्कुल, डी पार्ट, माशाल्लाह। डी पार्ट बिल्कुल सही जवाब है, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। डी पार्ट यानी असली हरूफ वाले अफ़ाल में जायद कोई हर्फ आ जाए तो वो मजीद फी अफ़ाल होगा। तो मजीद फी अफ़ाल की मिसालें बताइए, एक से जायद जवाब। अल्लिम, इस्तगफरा, इख्तलफा, रफ़ा। जी माशाल्लाह, इस्तगफरा और इख्तलफ, माशाल्लाह, बी और सी, बिल्कुल, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह नसरीना जी, मोहम्मद भाई, माशाल्लाह, बिल्कुल सही जवाब आया, बी सी, बिल्कुल, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। यकसा हरूफ वाले अफ़ाल, अब यकसा वाले भी हैं, जैसे उन जिनकी आवाज बिल्कुल एक जैसी निकलती हो, बिल्कुल, तो वो भी हैं, जैसे इसमें आपको मिलेंगे,
तो एक से ज्यादा जवाबात दीजिए, जैसे दल्ला, वद्दा और रद्दा और सजदा। ABC ABC बी और सी, माशाल्लाह, बिल्कुल बी सी मोहम्मद भाई, ए बी और सी भी कह रहे हैं जी, ए बी सी, माशाल्लाह मोहम्मद भाई, ए बी सी ABC दल्ला वद्दा बिल्कुल। देखिए तीनों की आवाज एक जैसी है, दल्ला, वद्दा और रद्दा। बिल्कुल बिल्कुल, तीनों जवाब सही हैं जो आपने दिए हैं आप सबने, जज़ाकुमुल्लाह खैरन, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो कमजोर अफ़ाल जो हैं हर लाइन में आते हैं, इनको सीखना जरूरी है। अब हम इनको भी देख लेंगे। जैसे शुरू में किसी के वाव होगा, या जैसे वहाबा के शुरू में वाव है, काला के बीच में अलिफ है, और दआ के बीच में अलिफ, दआ के आखिर में अलिफ है। तो वहाबा, वादा इनके शुरू में कमजोर हर्फ, और काला ज़्यादा इनके शुरू बीच में कमजोर, और दआ और हदा इनके आखिर में कमजोर हर्फ। तो कमजोर हर्फ है। इन अफ़ाल को हम तफसील से सीखेंगे, बस फ़अला ही के जैसे टेबल बनेंगे छोटी सी तब्दीलियों के साथ। इसी तरह के अफ़ाल कुरान मजीद की हर सत्र में तकरीबन 9000 बार आए हर लाइन में। तो आसान है, जैसे फ़अला से हमने बनाया था फ़अला, फ़अलू, फ़अलता, फ़अलतू। इसी तरह वहाबा से भी बनेंगे, वहाबा, वहाबत। इसी तरह वहाबता, वहाबतू, वहाबतुम, वहाबना। इसी से ऐसे ही बनते रहेंगे, बस इनमें थोड़ा कमजोर हर्फ बीच में है। तो पहले हम उन 4 स्टाइल को दोहरा लेते हैं जो हमने नमाज के कोर्स में, आओ नमाज और कुरान समझे, कुरान और नमाज समझे आसान तरीके से, उसमें हमने किए हैं। तो इनको हम दोहरा लेते हैं। जैसे हमने इनको याद रखने के लिए जुमलों का इस्तेमाल किया था। जैसे कुरान, जैसे फताहा, फताहा से यफ्ताहू हमने पढ़ा, नसरा यंसुरू, ज़रबा यज़रिबू, समीअ यस्माउ। अगर जैसे कुरान खोलोगे तो फताहा यानी फताहा, तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा जुमलों की मदद से, वरना मार पड़ेगी ज़रबा। इसलिए सुन लो, समीअ, माशाल्लाह। चलिए जरा मेरे साथ दोहराइए। कुरान खोलोगे तो फताहा, क्या होगा? तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा, वरना मार पड़ेगी, ज़रबा, माशाल्लाह। इसलिए सुन लो, समीअ, माशाल्लाह, बिल्कुल सही। चलिए फिर से दोहराइए। मैं खाली उर्दू वाला जुमला दोहराता हूँ, आप अरबी अरबी वाला फेल दोहराइए। कुरान खोलोगे तो फताहा, अगर कुरान खोलोगे फतह है, हाँ। तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा, वरना मार पड़ेगी, इसलिए सुन लो, समीअ। माशाल्लाह। इस वक्त हालत हमारी जरा उल्टी है, कुरान भी नहीं खोलते हैं, अल्लाह की मदद भी नहीं आ रही है, मार भी पड़ रही है, तो सुन भी नहीं रहे हैं। ये सारी चीजें मार धड़ाधड़ पड़ रही है, ये तो हो ही रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। चलिए फिर से एक बार दोहराइए। कुरान खोलोगे फताहा, हाँ, तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा, इस वरना मार पड़ेगी, ज़रबा। इसलिए सुन लो, समीअ, माशाल्लाह। इंशाल्लाह रुजू करेंगे, अल्लाह ताला सारी चीजें हटा ली करेगा। तो चले अब 3 जुमलों की मदद से हम इस स्टाइल को भी याद रखेंगे। जैसे वहाबा, वादा। वहाबा का माना है उसने दिया, उसने दिया। तो वादा का माना है उसने वादा किया। अल्लाह ताला, यानी जैसे हमने कहा कुरान खोलोगे फताहा, अल्लाह की मदद आएगी, नसरा, वरना मार पड़ेगी, ज़रबा, इसलिए सुन लो। तो ये समीअ, ये सब है अल्लाह ने क्या किया है, इसका देने का वादा किया है। तो अल्लाह ने देने का वादा किया है, तो क्या होगा? वहाबा, वादा। मेरे साथ भराए,
اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، وہابا وعدہ، دینے کا وعدہ میرے کیا، بات وہابا ایک بار اور، اللہ نے وہابا دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، وعدہ، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، وعدہ، ماشاء اللہ۔ ہم رائٹ سائڈ اس کا اشارہ کر سکتے ہیں، رائٹ سائڈ بالکل، جیسے اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا وعدہ، چلیے دہرائیے ذرا میرے بات، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا وعدہ، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، وہابا وعدہ۔ چلیے میں خالی اردو میں دہراتا ہوں، آپ عربی دہرائیے، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، پھر سے اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وہابا وعدہ، وہابا وعدہ، ماشاء اللہ، وہابا وعدہ۔ اگلا جملہ جو ہے اگلا وہ ہے بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قالا ہوتا ہے اس نے کہا، زیادہ اس نے بڑھایا، تو بلکہ کہا زیادہ دوں گا، تو قالا زیادہ، قالا زیادہ۔ چلیے میرے بات دہرائیے، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قالا زیادہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ، پھر سے بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قالا زیادہ، وہیں پہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ، ماشاءاللہ، ایک بار پھر سے بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قالا زیادہ، وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ، زیادہ، ماشاءاللہ۔ چلیے میں اردو دہراتا ہوں، آپ عربی دہرا لیجیے، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ زیادہ، وعدہ، پھر سے بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ، زیادہ۔ نیکسٹ والا ہے، نیکسٹ والا بس اشارے ایسے ہی کرنے ہیں، تو وہیں پہ ایک ہی جگہ، اس لیے ہم نے کیا کرنا ہے، دعا یعنی اس نے دعا کی، ہدا اس نے ہدایت کی، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، یہ دعا کرو ہدایت کی۔ چلے دہرائیے میرے بات، ہاں، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، پھر سے ماشاءاللہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، ماشاءاللہ۔ آپ دہرائیے ذرا عربی میں خالی، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، ہدا، پھر سے اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، دعا ہدا، ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرن۔ چلیے پھر سے ذرا ایک بار ان سب کو ایک دو بار دہرا لیتے ہیں، میں خالی اردو میں دہرا لیتا ہوں، تو آپ عربی اس کا بتائیے، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، دعا ہدا، ماشاءاللہ۔ ایک بار پھر سے اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، آخری بار اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرن۔ تو ہم ان کو آگے انشاءاللہ آنے والے لیسنز میں دہراتے رہیں گے آگے، تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں ہم آگے کہ اللہ ہمارے لیے آسانی فرمائے۔ دیکھیے ساتوں ہمارا کرتے رہنا ہے، جو ہم ایک ٹرینڈ پورا چلتا آ رہا ہے اس کا، 2 تلاوت کے 5 منٹ دیکھ کے 5 منٹ حافظے سے، 2 پڑھنے کی کتاب سے، بکلیٹ یا شیٹ سے، پاکٹ بک یا شیٹ سے، اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرتے رہنا ہے۔
تو یعنی آپ اس کی ریکارڈنگ بھی ہے، اس کو بھی سنتے رہیے اور اس سے زیادہ اور اعادہ ہوتا رہے گا. اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کا کرنا، یعنی ٹھہر ٹھہر کر سمجھ کر جو الفاظ ہم نے لیے ہیں ان کو پکڑ کر یعنی سمجھ کر پڑھنا صحیح ڈھنگ سے. اللہ نے آپ سب کا انتخاب کیا ہے، یہ اللہ کا احسان ہے. تو اس سے ہم دعا کریں کہ مزید اے اللہ ہم تو آئے ہیں تیرے در پہ اور تجھ سے سوال کر رہے ہیں ربی زدنی علما کا، کس میں؟ قرآن پڑھنے میں، سمجھنے میں، غور کرنے میں، عمل کرنے میں، پھیلانے میں اور یاد کرنے میں ہماری مدد فرما. آمین. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تنویر صاحب السلام علیکم.